बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यार अभी नहीं इंतजार हो सकता। सर शुरू करें सर, इस तरह नहीं होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे आज हम लोग खड़े हैं इस्लामाबाद की अदालत के सामने और जो फैसला आया है वजीर आजम इमरान खान का जो इद्दत केस में सजा हुई थी उसके सस्पेंशन के हवाले से वो जज साहब ने मंजूर नहीं किया। हम लोग अपना कानूनी हक रखते हैं। इस फैसले को जो कि ऑटोमेटिकली हो जाना चाहिए था, इसमें कोई ऐसे टेक्निकल डिटेल नहीं थी और कानून और जस्टिस का तकाजा था कि जिस केस में किसी किस्म का कोई पेचीदगी है ही नहीं और ये केस एक खावंद और बीवी के दरमियान है, उसको पॉलिटिसाइज किया गया, उसको वेपनाइज किया गया और सजा आज मुअत्तल नहीं हुई। इसको हम लोग इंशाअल्लाह ताला हाई कोर्ट में अपने वकला के जरिए फिल फॉर चैलेंज करेंगे। और यहाँ तक मैं ये कह दूं कि कल फॉर्म 47 के मिस्टर शहबाज शरीफ, वो वजीर आजम नहीं है, वो मिस्टर शहबाज शरीफ है, उसको कौमी असेंबली के फ्लोर पे भी मैंने बरमला कहा कि किसी किस्म की बातचीत जब तक मेरे वजीर आजम इमरान खान, बुशरा बीबी, शाह महमूद कुरैशी साहब, मियां महमूद रशीद साहब, चौधरी एजाज सेनेटर साहब, उमर चीमा साहब, हसन नियाजी साहब, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, सनम जावेद साहिबा, आलिया हमजा साहिबा, हमारे जितने मिलिट्री कोर्ट्स के असीरान हैं, हमारे जितने असीरान कैद में हैं, उनकी रिहाई तक और चार्जेस खत्म होने तक किसी किस्म के साथ कोई बातचीत किसी के साथ नहीं होगी। यहाँ पे ये मैं अभी फिर कहता चलूं कि इस वक्त आलिया हमजा साहिबा की 17 और 18 साला बेटियों के मोबाइल फोन लेके उनके फोटोग्राफ्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं। आलिया हमजा साहिबा को 45-46 डिग्री की गर्मी में जेल की वैन में बिठाया जाता है। उनको फैसिलिटीज हमारे कैदियों को नहीं दी जा रही। हम लोग इसको कंडेम करते हैं, इसकी मुज़ामत करते हैं। और ये भी मैं कहता चलूं कि इंशाअल्लाह ताला हमारी तहरीक और तेजी से चलेगी आगे और हम लोग हर जगह मुजाहरा करेंगे। बहुत शुक्रिया कबल नौकरी के बारे में कबल साहिबा। थोड़ा सा तमाम अपने पार्टी कारकुन भी एक सेकंड भाई, हमारे साथी खामोश आगे हो। आज इस अदालत ने ना सिर्फ इंसाफ का कत्ल किया, अवाम जो इंसाफ लेने आई थी, बिलखसूस पाकिस्तान की 52% आबादी जो खवातीन पे मुश्तमिल है, उनको इन्होंने बुनियादी हकूक, उनकी जो गैरत और इज्जत वाली बातें हैं, उनको उछाला है इस अदालत में। उसकी प्रोटेक्शन करने में यह अदालत नाकाम रही है। 46-48 डिग्री टेम्परेचर में बुशरा बीबी और इमरान खान साहब को इस 2 नंबर घटिया जाली केस में अंदर बंद किया गया है। मैं यहाँ पे आप सबकी करेक्शन कर दूं, जब आप इस केस को स्टडी करें तो पता ये चलता है कि असल में तो इद्दत का भी मामला नहीं है। असल में कहा जा रहा है कि ये शादी करके फ्रॉड किया गया है। पूछना यह है कि किससे फ्रॉड किया गया है। जिस तरह उमर अयूब साहब ने कहा कि मियां बीवी का मामला है, ये कोई केस ही नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ जैसे कल वो राना सनाउल्लाह बयान कर रहा था कि कोई ना कोई लेफ्ट राइट का केस करके हम इमरान खान को अंदर बंद रखेंगे। ये इमरान खान को निशाने पर लाने की वजह से आज बुशरा बीबी की इज्जत को, उन एक बापर्दा खातून की हुर्मत को इधर उछालने की कोशिश की गई। लेकिन याद रखिए, इज्जो मंतशा व तुज़िल्लो मंतशा, इज्जत और जिल्लत मेरे रब के हाथ में है। ये वो लोग हैं जिनके प्लेटलेट्स गिरते थे, जिनके किडनीज फेल होते थे, जिनको दिल के 4-4 दौरे लगते थे, लेकिन आज इमरान खान को 6/8 के डेथ सेल में रखा है। उसके बावजूद भी उन्होंने कभी अपने मुल्क और अवाम की हकीकी आजादी के अलावा कोई बात नहीं की है। बुशरा बीबी ने ये सारी तकलीफें
اور اپنے خامن کا ساتھ دینے کے لیے، حق کے لیے اور حقیقی آزادی اور قوم کی فلاح کے لیے جو ہے اس کو وہ برداشت کری ہیں. لیکن عوام کو صرف بتانا چاہتی ہوں، ہم تحریک انصاف والے ہیں، ہم آئین اور قانون کی پابندی کرتے ہیں. ہم پہ آپ جھوٹے مقدمے کرتے ہیں. آج ATC عدالت سے آئے ہیں سرگودا سے، ہمیں آپ نے 780S لگائی ہیں، ہم پہ آپ دہشت گردی کے مقدمے کرتے ہیں. لیکن ہم وہ واحد جماعت ہیں جو ڈنڈے سوٹے لے کے نہیں چڑھتے، آئین کی اور قانون کی جنگ، آئین اور قانون کی حدود و قیود میں رہ کے کرتے ہیں. ہم نے پھر بھی ہمیشہ عدالتوں کا احترام کیا ہے، ہم نے عدالتوں کے ساتھ قانونی چارہ جوئی کی ہے. آج عمران خان پہ کوئی کیس نہیں ہے. انشاءاللہ اس کیس کو بھی ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے اسی آئین اور اسی قانون کے مطابق پورا حل کرائیں گے. اور انشاءاللہ ہمارا لیڈر سرخرو ہوگا، بشرا بی بی سرخرو ہوں گی، اور یہ خود ان کو یہ پروٹوکول میں خود بھیجیں گے، کیونکہ وہ اس ملک کا اس وقت بھی فارم 45 پہ حقیقی وزیر اعظم بھی عمران خان ہے، اور سب سے بڑی پاکستان کی جماعت اور اس وقت اسمبلی میں جو اصل میں نمائندگی بنتی ہے وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کی وزیر اعظم عمران خان. اور اب تک کی جو پروسیڈنگز رہی ہیں اس میں ایک چیز بار بار سامنے آ رہی ہے، ہر بات سے نکل کے آ رہی ہے، اور وہ ہے بھلے کے نشان کی بات، کہ یہ کتنا غلط فیصلہ تھا. بھلے کے نشان، ایک پارٹی کو اس سے محروم کیا گیا، نہ صرف پارٹی کو بلکہ ووٹر کا جو حق ہے وہ اس سے چھینا گیا، کیونکہ ووٹر نشاندہی کرنے میں اسے آسانی ہوتی ہے. پاکستان جیسے ملکوں میں جہاں لٹریسی ریٹ کم ہے تو انتخابی نشان رکھا ہی اس لیے جاتا ہے کہ ووٹر آسانی سے آئیڈینٹیفائی کر سکے، اپنی منشا کا اظہار کر سکے، اپنی رائے کو ایکسپریس کر سکے. تو جب آپ ایک نشان لے لیتے ہیں یونیورسل، تو بیسیکلی آپ ووٹر کو اس کے حق سے مجروح کرتے ہیں. اور یہ مخصوص نشستوں کا معاملہ بھی ووٹر ہی کے حق کو پروٹیکٹ کرنے کا ہے. اس پہ کچھ جج صاحبان نے بڑا واضح اس پہ دوران بحث جو ہے بات کی ہے، ریمارکس دیے ہیں کہ جو فنڈامنٹل جو رائٹ ہے وہ ووٹر کا ہے، اس کو سیکیور کرنا. اور ڈیموکریسی کی بنیاد ہی ہے کہ ووٹر کا جو حق ہے وہ اس کو ملے. اور وہ کیا حق ہے؟ وہ یہ ہے کہ جدھر وہ ووٹ دے رہا ہے وہ ادھر ہی جائے. اور اگر نواز شریف کو ووٹ دے تو نواز شریف کو جائے، عمران خان کو دے رہے تو عمران خان کو جائے. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ ووٹ دے رہا ہے عمران خان کو اور پھر فارم 47 آ کے تو ادھر ٹریول کر جائے. یہ نہیں ہے. 3 اوکیجنز ایسے آئے جب ووٹر کے ساتھ زیادتی کی گئی. نمبر 1 بھلے کا نشان، اس کو میں نے ایکسپلین کر دیا ہے. نمبر 2 جو پولنگ ڈے پر اس کے پاس انٹرنیٹ نہیں تھا، موبائل نہیں تھا، اس کے جو پارٹی جو تھی اس کو کیمپین نہیں کرنے دی جا رہی تھی. ان کے کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ پابند سلاسل تھے، ان کے جو لیڈر ہیں وہ پابند سلاسل تھے، اور انٹرنیٹ بھی بند تھا، موبائل فون بھی بند تھا، اور پولنگ ایجنٹس کا معاملہ، یہ ساری چیزیں آ گئی. یہ دوسری دفعہ تھی. تیسری دفعہ تب آئی جب کاؤنٹنگ میں فارم 47 جو ہے وہ ڈفرینٹ کاؤنٹ دے رہا تھا فارم 45 سے، وہ بھی غلط تھا. اور چوتھی جگہ یہ ہے کہ مخصوص نشستیں اس کو نہیں دی گئی ووٹر کو جدھر اس نے اپنی رائے کا اظہار کیا. وہ مخصوص نشستیں خواتین کی بھی اور اقلیتوں کی بھی وہ ادھر چلی گئی. تو یہ 4 جگہوں پہ ووٹر کے بار بار میں کہہ رہا ہوں ووٹر کے حقوق کی پامالی ہوئی ہے. تو یہ اس کی پروٹیکشن کا کیس ہے، اور امید کرتے ہیں کہ جس طرح سے یہ پورے چل رہا ہے سلسلہ، انشاءاللہ یہ سیٹیں یا تحریک انصاف کو ملیں گی یا سنی اتحاد کونسل کو ملیں گی. اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں نظر آ رہا ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں کہ آئین کا آرٹیکل 51 جو ہے وہ بڑا کلیئر ہے کہ مخصوص نشستیں اس کو ملتی ہیں جس جماعت نے جتنی سیٹیں جو ہیں وہ جیتی ہوتی ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ ایک جماعت وہ سیٹیں جیتی نہیں ہیں تو اس کو دوسری کسی جماعت کی سیٹیں مل جائیں. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ یہ کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف بطور جماعت جو ہے انہوں نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا. نہیں، ہم تمام لوگوں نے PTI کے ٹکٹ جمع کروائے، ہمیں جان بوجھ کر آزاد کر دیا گیا. اور یہ الیکشن کمیشن نے جو انٹرپریٹیشن کی تھی اس کے اوپر آج سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن خود مان گیا ہے کہ ہم نے جو انٹرپریٹیشن کی تھی اس کے مطابق جو بلے کے نشان کے حوالے سے سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا اس کے مطابق ہم نے آزاد کیا. اور نمبر 3 بات یہ کہا گیا، آخری بات کرنا چاہوں گا کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ جس طرح سے یہاں پر اس نے کنڈکٹ کیا، جو ماحول بنایا، اور جس طرح سے اس کی جسٹیفیکیشن جو ہے
सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब और बाकी दे रहे थे, और एक तरफ गुज़श्ता 2 दिन जो पहले समाअत हुई थी उसके अंदर जैसे इमरान खान साहब के ऊपर कहा गया कि वो इलेक्शन कमीशन के ऊपर उन्होंने जिस तरह से वो असरअंदाज हुए, हम उन अल्फाज की भी मजम्मत करते हैं।